اے خداوند
مجھے اور زہر چاہیے اے خدا لوگ مجھے اور حکمت چاہیے مجھے اور کرام کے پہر چاہیے اور تیرے کلام کے اندر لکھا ہے جب بھائی اپنی تلوار کو اپنی ہی میدان میں رکھتا ہے وہ ملعون ہے اپنے ہاتھ کو کے تابع کیا اور اس نے اپنے ایڑی سے ابلیس کے سر پہ کچھ ڈالا ابلیس کے سارے دانت توڑ ڈالے جو شرارت کے تھے جو گمان کے تھے اور اس نے چکنا چور کر دیا اس نے ابلیس کے منہ کو پھگار دیا اور وہ جو اپنے منہ کو اپنے آپ کو رکھتا تھا آج یسو کے نام سے اس نے صرف کے اوپر اس کے سارے گھمنڈ کو توڑ ڈالا اس کے سارے غرور کو توڑ ڈالا آج مجھے پھر سے کھڑا کر دے کلام کی روح سے کھڑا کر آسا کی روح سے کھڑا کر حکمت کی روح سے کھڑا کر دے اے خدا پہچان میں پھر سے کھڑا ہو جاؤں گا میں نکام نہیں رہوں گا میں کمزور نہیں رہوں گا اے خدا من تم نے خدا منا ایلیا کو مسا دیا داؤد کو مسا دیا یشوع کو مسا دیا موسیٰ کو مسا دیا آج پھر سے میری باری ہے کلام سے پھٹ جانے کی کلام سے پھٹ جانے کی میری باری آ گئی ہے میں تجھے پھر سے کمزور کروں گا
اسمان کے خدا پہ دل سے بیعت کروں گا دل سے بیعت کروں گا ہاں تجھے پھر سے کمزور کروں گا اپنے گھر کے اندر ایک ایک شخص کی زندگی کے اندر میں تیرا قدر تماشا بناؤں گا میں تیرے سر پہ کچلوں گا ترجمة نانسي قنقر